بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. عابد راجہ چینل کی طرف سے آج میں اپنے دوستوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا بتایا ہوا ایک فرمان، ایک دعا بتاؤں گا، آپ دوست بھی اسے پڑھا کریں. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ارشاد فرمایا، جو مسلمان مرد یا عورت وتر کے بعد دو سجدے اس طرح کرے کہ ہر سجدے میں پانچ مرتبہ سبوح قدوس رب الملائکت والروح پڑھے اور دونوں سجدوں کے درمیان بیٹھ کر ایک مرتبہ آیت الکرسی پڑھے، تو قسم اس ذات کی جس کے قبضے میں محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جان ہے کہ اللہ تعالیٰ اس شخص کے وہاں سے اٹھنے سے پہلے مغفرت فرما دیں گے، 100 حج اور 100 عمرے اور اس کو شہیدوں کا ثواب عطا فرما دیں گے، اور اس کی طرف اللہ تعالیٰ 1000 فرشتے بھیجیں گے جو اس کے لیے نیکیاں لکھنا شروع کر دیں گے، اور اسے 100 غلام آزاد کرنے کا ثواب بھی ملے گا، اور اس کی دعا اللہ تعالیٰ قبول فرمائیں گے، اور قیامت کے دن 60 اہل جہنم کے حق میں اس کی شفاعت ہوگی، اور جب مرے گا یہ شخص شہادت کی موت مرے گا. کتاب کا حوالہ یہ نیچے موجود ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں. میں اپنے دوستوں سے گزارش کروں گا کہ اس پر آپ دوستوں نے ضرور عمل کرنا ہے، اور اس کے ساتھ اگر آپ دوستوں میں سے کوئی غریب لوگوں میں ہم جو راشن تقسیم کرتے ہیں اس میں حصہ ڈالنا چاہے، زکوٰۃ صدقہ خیرات وغیرہ میں سے، تو یہ میرا واٹس اپ نمبر ایزی پیسہ اور جیز کیش اس پر موجود ہے، آپ دوست کر سکتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.